बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहम खबरें हैं अपने पिछले व्लॉग के अंदर जो शायद अभी तक नशर ना हुआ हो या शायद नशर हो गया हो, होने वाला हो। उसके बाद मैं आपकी खिदमत में ये अहम धमाकेदार एंट्री लेके खिदमत में हाजिर हुआ। किस्सा कुछ यूँ है कि जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी फाइनली सरेंडर कर गए। गुज़िश्ता दिनों में उनकी मुख्तलिफ लोगों से मुलाकातें हुई, जिनके अंदर उनके साबिक़ वज़ीर जो हैं इत्तलाआत के जनाब फवाद चौधरी साहब एडवटम, ठीक है, फवाद चौधरी साहब भी शामिल हैं और भी बड़े अहबाब उनके जो हैं वो लोग शामिल हैं, वकला भी शामिल हैं, जिन्होंने उनको बताया है कि भाईजान फैज़ हमीद को तो तुनने लगे हैं, आपको भी तुन दिया जाएगा। तो उन्होंने इस बात को पहले तो कॉन्फिडेंस का इज़हार किया कि नहीं, मेरा जितना प्रेशर मैंने डलवा दिया है, मैं और मेरी टीम ने, ये मेरा केस जो है ना वो फौजी अदालत में लेके नहीं जाएंगे। उन्होंने कहा, आपको किसने कहा आपका केस फौजी अदालत में जा रहा है? आपका केस जो है वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट से तो ना जाएगा, आपको अंदाजा ही नहीं है। फिर उन्होंने कहा, नहीं नहीं, ये मुझे फांसी की सजा नहीं दे सकते। उन्होंने कहा, फांसी की सजा ना भी दे, 14 साल के लिए आप पेट अंदर जा रहे हैं। अच्छा जी, जब आप पेट अंदर जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि कोई वे आउट नहीं है। जब ये सारी बातें उनको बताई गई और उन्हें कहा गया कि जनाब आप जो हैं वो, मतलब ज़राए का ये कहना है, उन्हें कहा गया कि आप जो हैं, आपने जिस तरह पाकिस्तान के फ़ौज को और उसके सरबराह को टारगेट किया हुआ है और जो कैंपेन और जो ट्रेंड आपकी सोशल मीडिया टीम चला रही है, उस वक़्त तक ये रिचर्ड गरनैल वाला नहीं आया था ना, जब ये मुलाकातें हो रही थी। तो इसका मतलब है कि आप मुस्तकिल दुश्मनी की बुनियाद रखा। अमेरिकन्स को भी अगर डील करना होता है पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर, तो वो एस्टेब्लिशमेंट से करती है, सिविल हुकूमतों से खाल-खाल ही करते हैं। उनसे तो ज़्यादा मुँह मिलाजा रखा जाता है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट से डील करते हैं ना। जब वो उस एस्टेब्लिशमेंट को आपने कुट-कुट के और उनके बारे में गालम-गलोच कर के जो है वो अपना दुश्मन बनाया होगा, तो फिर वो एस्टेब्लिशमेंट आपके लिए तो डिलीवर नहीं ना करने लगी। क्या ख़्याल? इस तरह की कोई बातचीत उनको बताई गई है, फिर उन्होंने एक-दो जगहों से चेक भी करवाया। जिस बंदे से उसने चेक करवाया, उसने बताया कि सर डर्टी हैरी जिनको आपने नाम दिया है, वो आपका नाम आते ही उनके चेहरों के ऊपर खश्मगीन किस्म के तासुरात उभरते हैं, गुस्से से भरे हुए, ठीक है? तो इसलिए ए दरवाज़ा बंद जे, ठीक है ना? इधरों उम्मीद ना रखना। अच्छा जी, होर भी बड़े दरवाजे पे लटैर हजरात की का किस्सा सुनाया गया कि कम से कम 3 साबकीन को जिस तरह हाफ़िज़ साहब ने कोल्ड शोल्डर दिया है और जिस तरह चाय पिला के बगैर कोई मज़ीद गुफ्तगू सुने कमरे से निकाला है और अनसेरेमोनियसली रुखसत किया है। इसलिए रिटायर हज़रात जो हैं, उनकी तरफ से भी आप जो है वो भूल जाइए। तो फिर ये भी पिछले दिनों था कि मौसूफ ने खुद मुज़ाकरात जो है उनकी सँभाल ली है। तो लिहाज़ा नतीजे के तौर के ऊपर, क्योंकि वो अपनी पार्टी में किसी पे एतबार नहीं करते। अब जनाब ये इन्होंने कहा है कि मैं एक गेम बनाता हूँ, ठीक है? उनसे भी बातचीत करता हूँ, आपसे भी, हैं? हाँ, मैंने गेम बनाने का मौका दें और गेम तभी बनना शुरू होगी जब ओवरसीज़ पीटीआई के जो अकाउंट्स हैं, वो पाक फ़ौज और उसके सरबराह के खिलाफ बक-बक करना बंद कर देंगे। आप जो है वो उन्हें मुख्तलिफ नामों से पुकारना बंद कर देंगे, तो फिर ही हम किसी से जाके कहेंगे ना। अभी तो हम जाके कहते हैं तो वो आगे से आपकी ट्वीट जो है आज की वो निकाल के हमें दिखा देते हैं कि अच्छा आप इस बकवासी के लिए हमसे बात करने आए, ये जो बक-बक कर रहा है। एक साइड पे हमारी माँ-बहन एक कर रहा है, हमारी ज़ाती तौर पे भी और अदारा जाती तौर पे भी। एक साइड पे इसके जो चमुना जात हैं, सोशल मीडियाई चमुना जात, वो इन अफ़सरों के घरों के एड्रेस शेयर कर रहे हैं कि यहाँ पे जाके तो कोई बम-शम मार के आएँ या कम से कम थूक ही फेंक आएँ, ठीक है? और आप उसके हवाले से हमसे बात करने आ गए हैं कि जिन्हों माफ़ी दे दो और उसको भी जनाब कोई, मेरा मतलब है कि बेल आउट पैकेज दे दें। बहरहाल
انہیں یہ بتایا گیا کہ بات جو ہے وہ 9 مئی کو 9 مئی کے معاملات کے اوپر معافی مانگنے سے شروع ہوگی. بات جو ہے وہ اس سے شروع نہیں ہوگی کہ جناب کمیشن بنے گا جڑا یہ طے کرے گا کہ یہ کیا کس نے تھا, 9 مئی کیا کس نے تھا, ہم کو لوکا کیوں نہیں ہے. اگلے نے روک کے بخایا نا, پھر 26 چپیڑے مارنے کی بھی جسے کہتے ہیں وہ نوبت نہیں آئی. ٹھیک ہے, اگلوں نے پھر روک دیا 9 مئی کو, تو 26 نومبر کی بھی تحقیقات ہوگی اور 9 مئی کی بھی تحقیقات ہوگی. یار آپ اندازہ کریں ذہنی طور پہ موجودیت کا کہ 9 مئی کو کہتے ہیں ہمیں روکا کیوں نہیں تھا, تو 26 کو کہنے سارا روک کیا کیوں ہے. کمال ہی نہیں ہو گیا. ویسے 9 مئی کو ہمیں روکا کیوں نہیں اور 26 نومبر کو ہمیں روکا کیوں ہے. اور یہ بیانیاں لے کے ہمت ہے ان لوگوں کی کہ جو ابھی بھی ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ بیچارے کیا کریں, انہیں پیسے ہی سمر کے ملتے ہیں. فیض حمید صاحب کے سابق ساتھی جو ہیں, موجودہ بھی ہو سکتے, سابق ساتھی جو ہیں, جب ان کے بنائے ہوئے اداروں کے اندر آپ بیٹھے ہوں گے اور فیض حمید صاحب نے جو نور کی ندیاں رواں رکھی تھی ان کے لیے, جو ڈالروں کی ندیاں رواں رکھی تھیں ایسے لوگوں کے لیے, نجائز قبضے کروا کے ان کی نجائز ہاؤسنگ سکیموں کو جائز کا غلاف پہنا کے اور انہیں یہ سرٹیفکیٹ دے کے کہ لٹ لو جنہوں لٹنا جاتے جنہ لٹنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. تو اب وہ لوگ کیوں نہ فیض حمید صاحب کے پکڑے جانے کے اوپر ٹیبل سے نیچے گریں, ان کے ٹی وی چینل کے اوپر دن رات کیوں نہ فیض کا دم بھرا جائے, عمران احمد خان نیازی کی عبادت کی جائے. ٹھیک ہے نا. آہو, تو وہ ڈالروں کی ندیاں رواں فیض صاحب ان کے لیے کر گئے ہوئے ہیں اور وہ آگے کرتے رہتے ہیں. اور اسی طرح سے ہمارے ولاگر جو ہیں یا جو ہمارے ٹی وی اینکر جو ہیں وہ بھی اسی محبت کا شکار ہیں. لیکن پائد کہانی گئی موقع تے قلعہ گیا ٹھوک ہے, قلعہ ٹھوک. انہوں نے کہا پائد تسی باہر نہیں آتے, تسی بے فکر ہو جاؤ, جنیاں مرضی گالاں کر لو. ادھر بھی غصہ چڑھی جا رہا ہے. انہیں بتایا گیا کہ ہم آج سے 1 سال پہلے ہم فائل اینڈ رینک کے لوگوں کو ملتے تھے تو وہاں پہ 2 یا 3 رائے پائی جاتی تھی, اور اس میں سے ایک رائے تو شدید آپ کی حامی ہوتی تھی, دوسری رائے کہیں درمیان میں ہوتی تھی, تیسری رائے آپ کی مخالف ہوتی. لیکن آج وہاں پہ تمام لوگ جو ہیں وہ یکسو ہو چکے ہیں, باقی 2 رائے غائب ہو چکی ہیں, اور جن کی باقی 2 رائے ہے بھی وہ اس قابل نہیں رہ گئے کہ ادارے کے اندر میس میں بیٹھ کے اپنی رائے کا اظہار کر سکیں, پاویں بیگم کا جنہ مرضی پریشر ہوئے. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جی 1 سال میں آپ نے جو حجب لکھی ہے پاکستان آرمی کی, اور آپ کی ٹیم نے جو بکواسیات فرمائی ہیں ادارے کے بارے میں, وہ لوگ جو آپ کو ابھی بھی دل سے اچھا سمجھتے ہیں لیکن پبلکلی وہ آپ کی حمایت جوگے رہ نہیں گئے. اس لیے آپ مستقبل کے اندر اس سپورٹ سے جس کی بنیاد کے اوپر آپ کھیلتے رہے ہیں, باقی مکو ٹھپیا گیا جناب فیض حمید کی گرفتاری کے بعد. لوگوں نے جا کے صفائیاں پیش کی ہیں کہ پائے رسی نہیں ہے گیسا, یا میں مجبور تھی فیض ظالم تھا. ٹھیک ہے نا. یا انہوں نے جا کے یہ صفائیاں پیش کی ہیں کہ میں مجبور تھا فیض ظالم تھا, ٹھیک ہے, تو اس لیے مجھے یہ کام کرنا پڑا. یا انہوں نے کہا کہ میں نہیں سیے گا. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جب یہ سارے کام ہو گئے ہیں تو اب آپ لمبا اندر جا رہے ہیں. اس پہ موصوف جو تھے ان کی کام پہ ٹانگی, اور انہوں نے فوری طور پہ کہا کہ جناب فلانا فلانا اور ہمشیرہ محترمہ جو ہے وہ 19 کو تشریف لے آئے, اور 19 کو تشریف لا کے اور اس کے ذریعے میں فوری طور پہ سوشل میڈیا کو ڈسون کروں گا. انہوں نے کہا گا کہ چلو تسی سے باہر نس گئے ہو سارے, میں اندر سرنڈے آواں. ٹھیک ہے. اور ابھی صرف ٹھنڈ گزر رہی ہے, ابھی تو گرمیاں آنیاں نے, اور وہ جو مطلب کہ ہیں ڈرٹی ہیری جس کو میں کہتا رہا ہوں, اے سی بند کر دیا, پکھا دے بعد دی گل ہے, تو میں تلیا گیا نا. ٹھیک ہی خیال ہے. چلو بہرحال یہ انہوں نے کہا ہے, اور 19 والے دن سنا ہے, اطلاع یہی ہے کہ جناب فواد چودھری صاحب, ہمشیرہ محترمہ اور 1-2 اور پارٹیاں جو ہیں وہ اندر جائیں گی,
اگر تو 19 والے دن انہوں نے سوشل میڈیا جو ہے اس کو ہدایات جاری کر دیں اور سوشل میڈیا نے ان کی بات مانتے ہوئے جناب حافظ سید جنرل عاصم منیر شاہ صاحب کے خلاف بکواسیات بند کر دیں تو ہم سمجھیں گے کہ یہ جس پارٹی نے ہمیں خبر دی ہے وہ پارٹی درست ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر یہ بکواسیات ایسے ہی جاری رہیں اور ٹرمپ کے حلف برداری کے اوپر 7 ٹرک کھڑے کر کے یا 6 ٹرک کھڑے کر کے ان کے اوپر حافظ صاحب کے خلاف، پاکستان فوج کے خلاف اور پاکستان کی حکومت کے خلاف ویسی ہی بکواسیات چلائی گئی جیسی پچھلے دنوں امریکہ کے اندر انہوں نے ٹرک گھمائے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اوورسیز پاکستانی کسی بھی طور پہ عمران احمد خان نیازی کی لاش سے کم پہ راضی نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ ظاہر ہے 76 سال کا تو ہو گیا ہے، تو مطلب کہ اگر 14 سال کے لیے اندر تون دیا جاتا ہے اور دہشت گردی کی عدالت تنتی ہے تو اس کا مطلب ہے 7 سال میں باہر نہیں آنے لگا، 14 سال کا مطلب 14 سال ہوگا۔ پنجاب کے اندر قانون بدل گیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور وفاق میں بھی، کہ دہشت گردی کے اندر ملوث لوگوں کو جب سزا دی جائے گی تو ان کا دن رات کاؤنٹ نہیں ہوگا بلکہ دن ہی دن کاؤنٹ ہوگا۔ بہرحال یہ ایک خبر آئی تھی، میں نے کہا سونے سے پہلے میں کیوں اس کو انجوائے کر کے سوؤں، آپ کو کیوں نہ انجوائے کروایا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔